आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा आमीन। मेरे इंतहाई अजीज़ और मोहतरम कुरान दोस्त बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से, कोर्स 4। आज हम सूरत अल बकरा की आयत नंबर 83 पढ़ेंगे, सफ़ा 11 इशारा डी। आप सबको खुश आमदीद। अल्हम्दुलिल्लाह, नमाज के कोर्स के बाद QC2 से हमने मुसहफ से पढ़ना शुरू किया और पहले 5 सफ़ात उसमें हमने पढ़े, और फिर QC3 में हमने 6 से 10 सफ़ात पढ़े, और अब हम QC4 में अल्हम्दुलिल्लाह। तो अब हम उससे अगले 11 से 15 तक सफ़ात पढ़ेंगे। यानी एक पारे या एक जुज को में 20 सफ़ात होते हैं, तो हर कोर्स में सिर्फ 5-5 सफ़ात, 1/4, चौथा चौथा हिस्सा है, ठीक है। और फिर हमने ये भी सीखा कि हर सफ़ा जो है उसको 4 इशारों या 4 पॉइंटर्स में तकसीम किया गया है, और हम इनके इन पेजेस को और इन पॉइंटर्स को अपने हाथों पे मैपिंग इनके कर सकते हैं। तो QC2 का सिलेबस जो था वो हमने अपने दाएं हाथ की 5 उंगलियों पे, यानी अंगूठा पहला सफ़ा था और 5वां सफ़ा छोटी उंगली थी, और इस पे हमने 4-4 पॉइंटर्स हर उंगली पे हमने किए। फिर QC3 में हमने बायां हाथ इस्तेमाल किया, तो उसमें फिर ऐसे था कि छोटी उंगली हमारी सफ़ा नंबर 6 थी और अंगूठा हमारा सफ़ा नंबर 10 था, और अल्हम्दुलिल्लाह हम इसको मुकम्मल कर चुके हैं। अब QC4 में आए तो फिर हम हाथ तो दो थे, फिर अब हमने दोबारा से अपना दायां हाथ जो है उसको हम इस्तेमाल कर रहे हैं, और 11वें से 15वें सफ़े तक ये सब इस तरह, और हर फिर एक उंगली या एक उस अंगूठे पे हमारे 4-4 पॉइंटर्स हैं, और एक सबक में हम सिर्फ एक पॉइंटर पढ़ रहे हैं। यानी 4 हफ्तों में जो है 4 लेसन्स में हम जो है वो एक पेज खत्म, एक सफ़ा ख़त्म करते हैं। तो हमने 11 जो है 11वां सफ़ा लास्ट वीक शुरू किया था, तो हमने 2 लेसन्स पढ़े थे, तो 2 हमने इशारे ए और बी पढ़ लिए आज। फिर हमने कल सी पढ़ लिया था, आज हम डी पढ़ेंगे, ठीक है। तो बनी इसराइल एक बड़ी कौम जिनको हदायत दी गई पर उन्होंने हदायत की कदर नहीं की, इनको हमने जो है QC3 से पढ़ना शुरू किया था, सफ़ा नंबर 6 से, और वो थ्रू आउट हमने यही पढ़ा। अब भी इस कोर्स में भी इसी के मतलब हम पढ़ रहे हैं, बनी इसराइल के मतलब। तो अब ये सफ़ात हैं, तो इनके हम इशारों को देख लेते हैं। 11 नंबर जो है पेज, उसके 4 इशारे थे। जाहिल और पढ़ो लिखो का हाल, आग सिर्फ चंद दिन, कायदा आग और जन्नत का, मिसाके बनी इसराइल। और शॉर्ट इशारे थे, जाहिल, चंद दिन, कायदा, मिसाक। आप लोग हैंड रेस कीजिए और इनको दोहरा दीजिए जी। इशारे सिस्टर आयशा इमरान दोहराएंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, दोहराइए बेटा। जी ये है जी, जाहिल और पढ़े लिखों का जाहिल और हाल। पढ़े लिखों का हाल, आग सिर्फ चंद दिन, कायदा आग और जन्नत का, मिसाक बनी इसराइल। मिसाक। जाहिल चंद दिन, कायदा मिसाक बनी ये इसराइल। शॉर्ट इशारे आ गए, जाहिल, चंदी, कायदा, मिसाक। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये रिवाइज कर लिया, तो 3 हमने पढ़ लिया। आज हम चौथा इशारा पढ़ेंगे। थैंक यू सिस्टर। अब आज के इशारे का हम मिसाके बनी इसराइल का तारुफ ले लेते हैं। ये चौथा इशारा है सफ़ा नंबर 11 का, ठीक है, डी। पिछली आयतों से इसका क्या ताल्लुक है कि अल्लाह ताला लगातार बनी इसराइल के बातिल अकायद और इनकी बदअमालियों को बयान फरमा रहे हैं। इसमें एक ही आयत है, आयत नंबर 83, और इससे हम 2 सबक सीखेंगे कि दीन अल्लाह के नज़दीक इस्लाम ही है, और सारे अंबिया इसी दीन को लेकर आए। और दूसरा सबक ये है कि बनी इसराइल को भी इन्हीं 8 बुनियादी चीज़ों पर अमल करने का हुक्म दिया गया था, जिनका हुक्म हम मुसलमानों को भी दिया गया। तो हम इसमें देखेंगे वो कौन सी 8 चीज़ें हैं जिसका हुक्म उन्हें भी दिया गया और हमें भी दिया गया। अगर हम ये देखें कि पहली लाइन में भी कोई नया लफ्ज नहीं है, दूसरी में भी नहीं है, तीसरी में 3 है, लेकिन ये भी इससे हम फेमिलियर हैं। कुर्बा वल यतामा वल मसाकीन, मेरा नहीं ख्याल ये हमारे लिए, ये यतामा मसाकीन तो हमें पता है, कराबतदार, कुर्बा।
اردو میں بھی ہم یہ استعمال کرتے ہیں. حسنہ ہمارے لیے ایک نیا لفظ ہے، اور اس میں موردون، تو فریز سے ہم وَأَنْتُمْ موردون سے انشاءاللہ تعالیٰ اس کو یاد رکھیں گے، ان کو سیکھ لیں گے، تو ان کی ہم جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ ان کی ہم پہچان کر لیں گے. جی تلاوت کون کرے گا؟ سسٹر انیلا، آپ نے تلاوت کے لیے ہاتھ کھڑا کیا. جی جی بالکل. چلیے پھر آپ تلاوت کر دیں، باقی لوگ ہاتھ پلیز نیچے کر لیں، بعد میں آپ سے سنتے ہیں. سسٹر نازیہ. اعوذ باللہ. أعوذ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين صدق الله العظيم. جزاک اللہ سسٹر. یہ آدھا حصہ ہم نے اس آیت کا کیا، آیت نمبر 83 کا. اس کا رننگ ترجمہ دیکھ لیتے ہیں. اور جب ہم نے لیا پختہ عہد بنی اسرائیل سے کہ تم عبادت نہیں کرو گے مگر اللہ کی، اور ماں باپ سے حسن سلوک کرنا، اور قرابت داروں اور یتیموں اور مسکینوں سے. اب ہم لفظ پر لفظ دیکھ لیتے ہیں. واو حرف ہے، اس جب یہ بھی اسم ظرف میں آ جاتا ہے. اخذنا، ایسا ہم نے کیا اور ٹیبل پڑھا تھا، امرنا. ٹھیک ہے، تو یہ جمع متکلم کا صیغہ بن جاتا ہے. ٹیبل کا کوئی ٹکڑا ہم اس کا نہیں کرتے. میثاق جو اسم ہے پختہ عہد، بنی اسرائیل، بنی اسرائیل سے حضرت یعقوب کے جو اولاد، شاید بنی ویسے ہوتا بیٹے، تو جو ان کی آگے سے اولاد چلی تو ان کو بنی اسرائیل ہی کہتے ہیں. ان کا لقب حضرت یعقوب کا اسرائیل تھا. لا حرف ہے نہیں، تابدونا ابدا، فعل مضارع. ابدا یابدو کا ٹیبل، یابدو تابدو تابدونا. ٹھیک ہے، تم نہیں عبادت فعل کرو گے یا مضارع. نہیں عبادت کرتے، دونوں اس کے ترجمے ہوتے ہیں. مستقبل والا ترجمہ یہاں اللہ کا مطلب ہوتا ہے مگر یا سوائے، مگر اللہ کی. ٹھیک ہے، کہ تم عبادت نہیں کرو گے مگر اللہ کی. وہ بالوالدین، واو حرف ہے، بی حرف جر ہے. ٹھیک ہے، الوالدین تو تین ٹکڑے، اس طرح سے اگر ہم ال کے ساتھ کریں اور اگر الگ کریں گے تو چار ٹکڑے بن جاتے ہیں. والدین جو ہے یہ تسنیہ ہے دو کے لیے، آج ہم پڑھیں گے گرامر میں بھی. ٹھیک ہے، دو کے لیے، یعنی ماں اور باپ دو. عربی میں صرف واحد اور جمع نہیں ہوتا، اس میں دو کے لیے بھی اسپیشل ہوتے، جن کو ہم جیسے ہم نے ہما پڑھا تھا، بینا ہما بھی ہم نے پڑھا تھا، ہے نا. تو یہ دو کے لیے استعمال ہوا ہے، ماں باپ کے لیے. احسان ہم حسن سلوک کرنا، یہ بھی ہم ٹیبل کریں گے ابھی. زی کا مطلب ہوتا ہے والا، ذیل قربا یعنی قرابت والے، یعنی قرابت دار جو قریبی رشتہ دار ہوتے ہیں. والیتامہ اور یتیم، والمساکین اور مسکینوں سے. ہم ان کی جو ہے واحد جمع اسماء ہیں وہ ہم دیکھیں گے انشاءاللہ. اور یہ ٹیبلز جو ہیں اس کا ہم احسانہ، اس کا یہ سارے جو ہیں ہم انشاءاللہ تعالیٰ ان کی شارٹ ٹیبلز کریں گے تو چیزیں ہمیں انشاءاللہ اور کلیئر ہو جائیں گی. کوئی اس میں آپ کو مشکل لفظ تو نہیں لگ رہا؟ یہ بھی کوئی اتنے نئے لفظ تو نہیں ہے نا ہمارے لیے، یتامہ والمساکین. ٹھیک ہے، اچھا ذیل قربیٰ. یہ بتا دیں بنی اسرائیل کے دو ٹکڑے ہوں گے؟ جی دو ہی ہیں بنی اسرائیل. یہ اصل میں اور جو ہے یہ دو، جی دو ٹکڑے ہوں گے بنی اسرائیل. اور جو وزل قربہ ہے اس کے اس وہ کا بھی الگ ہوں با گے، ایک زی ایک القربہ. اگر ال کو علیحدہ کر کے کچھ لوگ الگ کہتے کریں کرے پھر آپ چار کر دیں گے، وا زی ال اور قربہ. لیکن القربہ اکٹھا بھی اگر رکھیں گے پھر تین ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کی شرح دیکھ لیتے ہیں. انہوں نے شرح اس کی یہاں بتائی نہیں. شرح کیوں نہیں آئی؟ شرح اکٹھے ہی بتائیں گے آگے. چلیں جو تو آپ کی باری آگے علم کی. جی سسٹر روبینہ یا سسٹر نازیہ نے بھی ہاتھ کھڑا کیا تھا. سسٹر نازیہ آپ ہمیں اس کو ریوائز کرا دیں ترجمے کے ساتھ. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. اچھا یہ نیو آئے تھے. یہ یہ دوسری آیت ہے. اتنی سوری، اسی آیت میں پر میں کرتی ہوں، نہیں میں پیچھے کرتی ہوں، سوری. جی اس کو جی یہ پہلے علم آ گیا نا، سکھائیے. جی ہمیں ریوائز کرا دیجیے.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَإِذْ اور جب اخذنا ہم نے لیا میثاق پختہ عہد بنی اسرائیل سے لا تعبدون الا اللہ کہ تم عبادت نہیں کرو گے مگر اللہ کی وبالوالدین احسانا اور ماں باپ سے حسن سلوک کرنا وذی القربا اور قرابت داروں سے والیتامی اور یتیموں سے والمساکین اور مسکینوں سے جزاک اللہ اسسٹنٹ. صدق اللہ العظیم. جی سسٹر انیلا اگلی بھی تلاوت کر دیں باقی کی. جی میں کرتی ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وقولوا للناس حسنا واقیموا الصلاة وآتوا الزکاة ثم تولیتم الا قلیلا منکم وانتم مورزون. صدق اللہ العظیم. جزاک اللہ سسٹر. وَقُولُوا لِلنَّاسِ اور کہو لوگوں سے حسناً اچھی بات. ہم یہ ٹیبل کریں گے، اس کا یہ اسم آ رہا ہے مصدر. وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ اور قائم کرو نماز. وَآتُوا الزَّکَاةَ اور دو زکوٰۃ. یہ تو سب ہمارے منہ پہ چڑھے ہوئے الفاظ ہیں، ٹھیک ہے. کولو آپ کو سمجھے، کالا سے کولو، یہ ناسے کے دو ٹکڑے، ٹھیک ہے. سما پھر، تو پچھلی بات کا کے بعد کچھ عرصے بعد سما، یہ پیچھے سے کنیکٹنگ ورڈ ہی آ جاتا ہے. تولیتم، جی اس کا ماضی کیا ہے؟ دیکھیے ماضی کا ہی یہ سیکھا ہے نا، تو پہلا سیکھا اس کا کیا ہوگا؟ تم والا ماضی تولا کا ہے. تولا تولا، ویری گڈ. تولا کس کے پیٹرن پہ آ رہا ہے؟ تدبرا کے پیٹرن. تدبرا. جی ہم ابھی اس کا شارٹ ٹیبل کریں گے. مزید فی یہ مزید فی میں شاباش. باب تفعول جو ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ ایک اس میں ڈبل تشدید والا آتا ہے. الا مگر، قلیلن تھوڑے، تم میں سے. من کم دو ٹکڑے کریں گے، من حرف جر اور کم ضمیر ہے. اور وانتم اور تم موردون پھر جانے والے ہو. اس کا ماضی کیا ہوگا؟ آرادہ. آرادہ، ارزا. آرادہ، ٹھیک ہے. یہ ابھی ہم وہ کرتے ہیں ٹیبل تو پھر آپ کو سمجھ آ جائے گی. اور یہ کیا ہے؟ صحت مند ہے. یہ صحت مند ہے. فائل، کے پیٹرن. فائل اسم فائل کی جمع ہے نا، اسم جی فائل کی بالکل. جمع. ٹھیک ہے، ہم ابھی شارٹ ٹیبل کریں گے تو چیزیں ہمیں انشاءاللہ تعالی اور کلیئر ہو جائیں گی. ان میں کوئی خاص یہ نیا ہے موردون ہمارے لیے، لیکن چونکہ ہم نے الحمدللہ ٹیبلز کیے میں، تو ہم ان کے ساتھ اب کس سے اس کو میچ کریں گے ساؤنڈز کے ساتھ. موری موردون کو زونا کس سے کرو گے؟ توری زونا مسلمون. توری زونا بھی تو ہوتا ہے نا، وہ بھی یہی ہوتا ہے نا، پھر جانے والے. پھر نہیں، پھر جانے معنی کی بات نہیں جی یہاں جی ہم کرتے. ہم ساؤنڈ میں کہہ رہے ہیں تو ساؤنڈ کی، ساؤنڈ کی ساؤنڈ، اگر ہاں ہاں ساؤنڈ میں. جو ہم نے پڑھا ہوا ہے نا، دیکھیں ہم نے مطلب جی جی اسٹینڈرڈ ٹیبل ہم نے سب سے پہلا پڑھا تھا نا، اسلم افواب فعال کا. تو اس میں مسلمون، موردون، اس کے پیٹرن مطلب میچ آواز کو، اگر ساؤنڈ کو ساؤنڈ سے میچ کریں تو پھر ہمیں سمجھ آ جاتی کہ اسم فائل کی جمع ہے. ٹھیک ہے. اور یہ تم، ہمیں پتہ ہے نا، یہ اس کے اینڈ میں چینجز آتی ہیں ماضی کے، تو ماضی کے اینڈ میں جو جمع حاضر کا صیغہ آتا ہے وہ تم کے ساتھ آتا ہے. ٹھیک ہے. اور ہمیں سمجھ آ گئی شروع میں بھی تا ہے اور یہاں تشدید ہے، تو یہ تدبرا کے پیٹرن سے. کاما، اقامہ، عقیمو، ٹھیک ہے. تو وہ بھی ہمیں سمجھ آ جاتے عقیم. یہ کمزور والا اس میں آ گیا. تو یہ انشاءاللہ ابھی ٹیبلز ہم ریوائز کریں گے تو ہمیں چیزیں. اور اب ایک شرح دیکھ لیتے ہیں. دیکھیں اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل کو یاد دلا رہا ہے کہ وہ اللہ کی نافرمانی کرنے اور حق کو قبول کرنے سے انکار کرنے کے عادی ہو چکے ہیں. انہوں نے اللہ کے ساتھ عہد و پیمان تو کیا، لیکن پھر اس کی خلاف ورزی کر بیٹھے. یہاں اس وقت کے مدینہ میں آباد مسلمانوں کے لیے ایک پیغام بھی ہے کہ یہود کی جانب سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا انکار کرنے پر کوئی تعجب نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اس سے پہلے بھی ان کی اکثریت نے اللہ کے احکام سے منہ موڑا تھا. تھوڑے قلیلاً جو ہیں وہ نہیں پھرے، جو زیادہ تر ہیں وہ پھر گئے. ٹھیک ہے.
تو اور ہمارے نام کیا پیغام ہے؟ ہمیں اللہ کی نافرمانی اور حق ٹھکرانے سے بچنا چاہیے. دعا، احتساب اور پلان کے فارمولے کو زندگی میں لائیے اور اس آیت میں بیان کیے گئے 8 شعبوں کا پیغام ہر ایک تک پہنچائیے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ 8 شعبے کون سے ہیں. پہلی بات، اللہ کے سوا کسی کی عبادت مت کیجیے. لا تعبدون الا اللہ، ہم نے پڑھا نا. والدین کے ساتھ اچھا سلوک کیجیے، رشتہ داروں کے ساتھ اچھا برتاؤ کیجیے، یتیموں کے ساتھ اچھی طرح پیش آئیے، مسکینوں اور ضرورت مندوں کے ساتھ حسن سلوک کیجیے. تو آپ ترجمہ ہی دیکھیں تو اس میں یہ ساری چیزیں آ جاتی ہیں، لیکن آپ نے یہ یاد کرنا ہے، آپ سے پوچھا جا سکتا. لوگوں کے ساتھ اچھے انداز میں بات کیجیے، چاہے کوئی بھی ہو. ٹھیک ہے، چاہے کوئی بھی ہو. کہ ہم سے ہی کمتر ہے ایسے ڈھنگ سے، میں کیا ضرورت ہے بات کرنے کی، ایسی بات نہیں ہے. نماز قائم کیجیے، یعنی جماعت کے ساتھ وقت پر اور نماز کے آداب کا خیال رکھتے ہوئے نماز پڑھی. زکوٰۃ عطا کیجیے. تو یہ 8 شعبے ہیں. تو یہی پیغام جو ہے وہ بنی اسرائیل کو دیا گیا تھا، اور یہ ہمیں بھی دیا گیا. ہمیں نافرمانی اور حق کو ٹھکرانے سے بچنا چاہیے، اور یہی فارمولے کے تحت ہی ہم اپنی زندگی میں اس کو قرآن کو لاتے ہیں. یہ ساری چیزیں ہمیں کرنی چاہیے، اور اس کو پھر روشنی میں ہم دعا کریں گے، اپنا سیلف ایویلویشن کریں گے، اور پھر ہم اس کے مطابق جو ہے وہ پلان کریں گے کہ کیسے ہم اپنے آپ کو امپروو کیسے کر سکتے ہیں، کن شعبوں میں، کن باتوں میں ہم کمزور ہیں. ہم اپنی پتہ کرتے ہیں سیلف ایویلویشن میں کہ اگر ہم اللہ کی ہدایت پر عمل کرنے لگے تو ہمارا معاشرہ کتنا اچھا ہو جائے گا. ہم عبادات میں، اخلاق میں، بلکہ زندگی کے ہر پہلو میں اچھے اور بہتر ہو جائیں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے اور ہماری کوششوں کو کامیاب کرے. ایک حدیث لیتے ہیں. حضرت ابو بکرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں سب سے بڑے گناہ کی خبر نہ دوں؟ صحابہ رضی اللہ عنہم نے عرض کیا، یا رسول اللہ کیوں نہیں، یعنی ضرور خبر دیجئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے ساتھ شرک کرنا اور والدین کی نافرمانی بڑا گناہ. اللہ کے ساتھ شرک کرنا اور والدین کی نافرمانی، یعنی والدین کی نافرمانی شرک کے ساتھ. ایک اور جگہ بھی اللہ تعالیٰ نے یہ بیان کیا. تو یعنی یہ اتنا بڑا گناہ ہے. تو اس لیے اگر والدین حیات ہیں ان کی بہت خدمت کریں، فوت ہو گئے ہیں تو ان کے لیے دعا اور صدقہ کریں. یہ حضرت ابو بکر صدیق نہیں ہے، یہ بھی ایک صحابی تھے، ان کا نام حضرت ابو بکرہ ہی تھا. ٹھیک ہے، یہ دوسرے صحابی ہیں. جی اب علم آپ کی باری. اور کس نے تلاوت کے لیے ہاتھ کھڑا کیا تھا؟ سسٹر ربینہ نے کیا. شہناز امین آپ ایسے کریں، اس کو ریوائز کرا دیں ہمیں ترجمے کے ساتھ. جی سسٹر کیسرا اور سسٹر سعدیہ ہم آپ سے بعد میں کرواتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ أَخَذْنَا نہیں مِيثَاقَ، نہیں بیٹا، اور یہاں جب سے نہیں. ہم نے وقولو، لیا نہیں نہیں، اسکرین نظر آ رہی ہے. و, و, وقولو للناس. جی وَقُولُوا لِلنَّاسِ، اور تم کہو لوگوں سے، حسنا حسنا وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّکَاةَ، اور تم کہو لوگوں سے اچھی بات، اور تم قائم کرو نماز، اور تم دو زکوٰۃ. ثم تولیتم الا قلیلا منکم وانتم موردون، پھر تم پھر پھر تم گئے پھر مگر گئے. تھوڑے تم میں سے، اور تم پھر جانے والے ہو. موردون ہوتا ہے اراض کرنے والے. ٹھیک ہے، کسی چیز، اور پھر جانا ہوتا ہے کسی چیز سے جو ہے پھر جانا، اس سے اس کے اکارڈنگلی جو کرنا ہے اس سے الٹ کرنا، اس کو چھوڑ دینا. ٹھیک ہے، اگنور کر دینا کسی چیز کو. ان معنوں جی میں آتا ہے. جزاک اللہ خیر. تھینک یو سسٹر. تو الحمدللہ ہم نے دیکھ لیا. جی ترجمہ دوبارہ سے ریوائز کروا دیں. ابھی کن کن کے ہاتھ کھڑے تھے؟ جی سسٹر کیسرا ہمیں ترجمہ ریوائز کروائیں گی، اور سسٹر ربینہ ہمیں اس کے اسباق ریوائز کرائیں گی. ٹھیک ہے جی، کروائیے سسٹر.
कैसा नहीं, أعوذ कैसा ने بالله तो करवा लिया, सॉरी। जी कैसा أعوذ ने بالله करवाने, हाँ करवा ले, सॉरी, जी जी भूल जाती हूँ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ये सॉरी सॉरी, अब मैम पूरा करवाना है या सिर्फ उस एक दूसरी मिनट आयत का? रुको, ये जरा स्क्रीन ठीक नहीं है, मैं इसको ठीक कर लेता हूँ। नहीं, सिर्फ तर्जुमा बेटा पढ़ेंगे यार, सिर्फ तर्जुमा नहीं दोबारा नहीं, दूसरी आयत का तर्जुमा है ना सिर्फ। चल नहीं, वो पूरा है, ठीक, ये सही हो पूरा गया है, सही ये हो गया। पूरा है जी, ये अऊज़ु पूरा बिल्लाहि है, मिनश शैतानिर ये रजीम पूरा है। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। और जब हमने लिया बनी इसराइल से पुख्ता अहद कि तुम अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना करना और माँ बाप से हुस्ने सलूक करना और कराबतदारों और यतीमों और मिस्कीनों से, और तुम कहना लोगों से अच्छी बात और नमाज कायम करना और ज़कात देना, फिर तुम फिर गए तुम में से चंद एक के सिवा और तुम फिर जाने वाले हो। जज़ाकल्लाह, सदक़ल्लाह। जज़ाकल्लाह। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अब इसके असबाक दोबारा किसकी बारी रह गई थी? मेरी से सर कैसरा की रख दी जी, बेटा करवा दीजिए, दो बड़े ही इंपॉर्टेंट असबाक हैं मेरी आपने कहा था डॉक्टर बीना, जी। आप करवा दीजिए, जो रह गया वो करवा दीजिए। बतवा दें। अच्छा, अल्लाह ताला का सिर्फ एक दीन है और सारे अंबिया इसी दीन को लेकर आए, यानी इस्लाम। बनी इसराइल को भी इन्हीं 8 बुनियादी चीजों पर अमल करने का हुक्म दिया गया और जिनका हुक्म हम मुसलमानों को दिया गया है। हमें ये हमने भी सीखी हैं वो 8वीं चीजें, तो हमने अब दुआ क्या करनी है कि ए खुदा, इन ए अल्लाह, इन 8 शोबों में से हर एक शोबा में बेहतर बनने में मेरी मदद फरमा। आमीन। फिर सेल्फ इवेल्युएशन करें कि किन चीजों में आमीन। हमारी हमें हमें कमी है, हम नहीं ठीक कर रहे। फिर हम प्लान बनाएंगे, इस तरह से प्लान बना सकते हैं कि मैं प्लान बनाऊंगा इंशाल्लाह कि इन 8 चीजों को कैसे जिंदगी में लाया जा सकता है, खास तौर पर इन शोबों में जिनमें मैं कमजोर हूँ। तो जब हम सेल्फ इवेल्युएशन करते हैं तो हम ये डिटरमिन कर लेते हैं, समझ आ जाती है कि कहाँ हमारी हम निगलेक्ट कर रहे हैं, तो वहां पे फिर जो है ना आप तो बेहतर कर लेते हैं इंशाल्लाह। और प्लान अगर आप बनाते हैं तो उलमा से भी आप चेक करवा सकते हैं कि जी मैं ये कर रही हूँ या कर रहा हूँ, तो ये ठीक है। और फिर हम लोगों को बताते हैं, यानी कि हम तबलीग भी करते हैं। और अल्लाह करे कि अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि इन सब में हम अपने आप को बेहतर बना सकें। आमीन सुन्नी। अल्हम्दुलिल्लाह। नहीं कल इस आयत में आने वाले अस्मा और अफाल देख लेते हैं। पहले अस्मा देख लेते हैं। वालिदैन आया, ये तस्निया है, जमा नहीं है, तो इसका वाहिद है वालिद। ठीक है, ये आपके आ जाता है कि उसमें, ये आपने याद टू लिखा ना ऊपर, ये तस्निया, ये जमा नहीं है। वल यतामा, तो ये जमा है, तो यतामा इसका वाहिद होगा यतीम। मस, ये भी जमा मुकस्सर, ये तो खैर तस्निया है, ये जमा मुकस्सर है, ठीक है। अब ये बताएं, ये जो मसाकीन है इसका वाहिद क्या होगा? मस्कीन। ठीक है, अब ये कौन सी जमा है बताइए, ये मुकस्सर है या सालिम है? गौर से देख के ये एक बताना। जमा मुकस्सर मुकस्सर है। मुकस्सर मुकस्सर वेरी गुड, वेरी गुड। क्योंकि देखिए मिस्कीनीन नहीं है कि यादून का इजाफा हुआ है, मसाकीन है, अलिफ तो नहीं था इसमें, तो ये मुकस्सर है। यानून से ये गलती ना हम कर लें कि हम कह जी ये भी जमा सालिम है। मसाकिन हम आगे और डिटेल भी इंशाल्लाह पढ़ेंगे, जमा मुकस्सर या तस्कीर, जमा तस्कीर जो है इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे अगले इस बात में। सलात की जमा हम सबको पता है सलावात, और ये जमा सालिम है क्योंकि गोलता को हटा के हम अलिफ्ता कर लेते हैं, ठीक है। तो ये जमा ये बन जाती है, मुन्नस की जमा होगी ना, मोनस की मुन्नस जमा, सलात। मोनस की जमा सालिम है, ठीक है। कल भी हमने 3 पढ़ी थी, मोनस की जमा सालिम है ना, ये भी मोनस की जमा सालिम है। ठीक हो गया, ये सारी ही बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको और कुछ नहीं भी है, तो इंशाल्लाह हम इनको अच्छी तरह से याद कर लेंगे। अब आ जाते हैं अफ़ाल की तरफ। सबसे पहले हम सलासी मुजर्रद, ये 4 अब्बाब पे, फतहा, नसरा, दरबा या समिया पे, ये तो ये आ गया नसरा पे का सबसे पहले अबादा। नसरा के बाब से है ऐन, बाब, बा और दाल जो हैं इसके मादा के हरूफ हैं,
جی اس سسٹر نجمہ ہمیں اس کا شارٹ ٹیبل کرائیں گے اور باقی سب لوگ اشارے کر کے ریپیٹ کریں گے سسٹر نجمہ کے ساتھ. جی سسٹر نجمہ کروائیے. جی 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 عبدا یعبد عبد عابد معبود عبادت. شاباش. اس کا کیا مطلب ہے؟ عبادت کرنا. اس نے اس نے عبادت کی. عبادت کی. عبادہ اس نے عبادت کی. عبادت ان کا مطلب ہے عبادت کرنا. ٹھیک ہے، جنرلی ہم ماضی کا ترجمہ بتاتے ہیں. ٹھیک ہے، تھینک یو. تو یہ باب نصرہ سے ہے، دیکھیں پیش کے ساتھ، پیش والا فعل مضارع اور پیش والا جو ہے امر جو ہے وہ حمزہ پیش والا کہاں لگتا ہے؟ باب نصرہ میں لگتا ہے، باقی تینوں میں زیر والا لگتا ہے، اور مزید فی میں ہم نے زبر والا حمزہ لگے گا. وہ صرف واحد وہ ایک باب ہے جس میں زبر والا لگ رہا ہوتا ہے. یہ امپورٹنٹ چیزیں اگر ہم یاد رکھیں تو ہمیں پہچاننے میں پھر بہت آسانی ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، کرومہ کا ٹیبل ہم پڑھیں گے انشاءاللہ، تو یہ اس کے پیٹرن پہ ہے. ابھی ہم صرف شارٹ ٹیبل کر لیتے ہیں، کرومہ کا ہم پورا ٹیبل کریں گے نیکسٹ کلاسز میں. ہا سین اور نون یہ اس کے مادہ کے حروف ہیں. تو اس میں کیا ہوتا ہے دیکھیں، ہم نے تینوں زبر والا پڑھا، پھر ہم نے جو باب سمیہ میں پڑھا سین اور میم کے نیچے یعنی عین کلمہ کے نیچے کیا تھا؟ زیر آ گئی تھی. یہاں عین کلمہ کے اوپر پیش ہے ہاسونا، اور باقی جو ہے نا وہ اس کی طرح ہی ہیں، باقی نصرہ کی طرح سے ہیں دونوں یہ فعل کی چابیاں. یابدو تھا تو یخسنو ہے، اوبد تھا تو احسن ہے. یہ دونوں جو ہیں افعال کی دو چابیاں یہ نصرہ کے باب پہ ہیں، لیکن پہلے والے میں عین کلمہ پہ پیش ہے. کاروما اسی طرح ہاسونا. ٹھیک ہے، اور حسن اس کا ڈفرنٹ بنتا ہے جو ہے اسم فاعل. ویسے ان کے فعیل کے وزن پہ بنتے ہیں کریم حکیم، لیکن یہ ان سے بھی ڈفرنٹ. حسین بہت کم استعمال ہوتا ہے، ایکچولی حسین بننا چاہیے تھا، لیکن حسن استعمال ہوتا ہے اس کا اسم فاعل. مفعول اس کا استعمال نہیں ہوتا. حسن اس کا مصدر ہے. تو یہ ابھی یہ یاد کر لیجیے، ہم انشاءاللہ کرومہ ڈیٹیل میں پڑھیں گے تو آپ کو اور اس کی مزید سمجھ آ جائے گی. یہ ہم نے کہا تھا کہ یہ اس کا مصدر ہے، یہ دیکھیے یہ مصدر ہے. ٹھیک ہے، تو مفعول استعمال نہیں ہوتا. حسنا یحسن احسن حسن ڈیش حسن. تو یہ ہم جو ہے اس طرح سے اس کو یاد رکھیں گے. اخذنا ہمیں پتہ ہے حمزہ والا، حمزہ خا اور زا. باب اس کا نصرہ ہے، اور اس کا اگر ہم کوڈ کریں تو وہ کیا بنتا ہے؟ امرا. امرا ہم نے کیا تھا نا ڈیٹیل میں. جی یہ اس کا شارٹ ٹیبل کون کروائے گا؟ جی میں کرا دوں. جی سعدیہ ذیشان کرائیں گی، کرائیے. اخذا اس کا حمزہ خا اور زا ہے، یہ نصرہ شاباش. کے پیٹرن پہ ہے. جی اخذا یاخذو خذ، آخذ ماخوذ اخذ. اچھا، اس کا کیا مطلب ہے ماضی کا؟ اس نے لیا یا اس نے پکڑا. اس نے لیا یا اس نے پکڑا. شاباش. یہ حمزہ والا صحت مند فعل ہے. ٹھیک ہے جی. ڈاکٹر روبینہ ہمیں کالا کا شارٹ ٹیبل کروائیں گی. پہلے اس کا مادہ بتائیں، کالا اس کا کالا باب جو ہے بتائیے. کمزور جی ہے، یہ کمزور ہے، نصرہ کے باب سے ہے. اس کا روٹ ورڈ ہے قاف واو لام، اور اس کا جو ہے اس نے کہا، اس کے میننگ ہے جی کالا کالا یقول قل قائل مقول قول. اور ویری گڈ. جو کا کوڈ ہے اس سے ہمیں یہ فائدہ ہوتا ہے کہ جیسے کانا بھی اسی کوڈ پہ بنے گا، تابا بھی، زاکا بھی، تو ہمیں بنانا بہت آسان ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، اور کالا لیکن ہمیں پتہ ہے کہ الف کبھی بھی مادہ کا حصہ نہیں ہوتا، ہمیں بے شک نظر آتا ہے. تو اس وجہ سے اس کے روٹ جو مادہ کے حروف ہیں ہم کیوں ضرور اس میں بولتے ہیں یہاں، یا اس کی جگہ واؤ ہوگا یا اس کی جگہ یا ہوگا. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ اس کی جگہ واؤ ہے. جنہوں نے کر لیا پلیز آپ لوگ ہاتھ نیچے کر لیں. سسٹر شجیلا ہمیں کرائیں گی کلا کا شارٹ ٹیبل، باقی لوگ ہاتھ نیچے کر لیں.
جی سسٹر شجیلا کروائیے. السلام علیکم جی ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام. وبرکاتہ. جی اس کا باب جی کیا ہے اور اس کا مادہ کیا مادہ ہے؟ جی اس کا مادہ قاف لام لام اور ضربہ کے باب سے ہے. ویری گڈ. اور یکساں حروف یہ والا حرف یکساں حروف. اور جی اس کا اللہ ریفرنس ٹیبل دلہ ہے. ٹھیک ہے دلہ. ریفرنس جی ٹیبل دلہ ہے. شاباش اب کیجئے جی. اللہ اس کا ماضی کا جو ہے وہ قلہ یقلو قلہ قلیل ڈیش قلن. کلو یہ نسبت نیا ہے لیکن جیسے دلہ تھا اسی طرح سے. تو ایک لیل بھی ہو سکتا ہے اس کا فعل امر جو ہے. اکلیل بھی بن سکتا ہے اگر ہم اس کو کھول لیتے ہیں. اکلیل یہ جیسے ادلیل ہم نے بنایا تھا تو اکلیل بھی قلہ بھی ہو سکتا ہے اور اکلیل بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. جی اب آگئے ان کے جو ہیں ہمارے مزید فقہ. ٹھیک ہے جی ڈاکٹر سمینا آپ ہمیں کروا دیجئے احسنہ جس کا ریفرنس ٹیبل ہے اسلمہ جی اور اس کا باب ہے افعال. مادہ بتائیے اور شارٹ ٹیبل کروا دیجیے. جی السلام علیکم. جی وعلیکم اس کا السلام. روٹ ورڈز ہیں اس کے ہا سین اور نون اور شاباش. باب مفاعلہ سے ہے اسلمہ کے باب سے. نہیں مفعلہ نہیں اسلمہ کا افعال افعال پیٹرن ہے. مفعلہ سے مفعلہ مراد نہیں ہے افعال. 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 ہاں افعال سے افعال. ہے. سوری اسلمہ کا پیٹرن ہے اور افعال اسلمہ سے ہے. بالکل ٹھیک. چلیے اب حاسین نون اس کے روٹ ورڈز ہیں اور اس کا مطلب ہے اس نے اچھائی کی. آسنا یحسنو احسن محسن محسن احسان. احسان اسلام احسان افعال. ٹھیک ہے یہ زیر کے ساتھ آئے گا. سیکنڈ لاس کے نیچے ہمارا اسم فائل بن جاتا ہے اور زبر کے ساتھ آتا ہے تو یہ اسم مفعول بن جاتا ہے. ٹھیک ہے شاباش. اس کے بعد آ گیا اقامہ. یہ بھی اسلمہ کہ لیکن ایکچولی یہ کمزور حرف ہے. اس میں قاف واو میم. ٹھیک ہے اقامہ. جی اس کی بھی یہ بھی کروائی دیجیے آپ ڈاکٹر سمینا. یہ بھی کرا دیں اقامہ. اقامہ جی قاف واو میم اس کے روٹ ورڈز ہیں اور اسلامہ کا پیٹرن ہے. اقامہ یقیم اقم مقیم مقام اقامت. اقامت. اس نے قائم کیا. اس نے قائم کیا. اب آتا یوتی. جی یہ کون کروائے گا اور کون لائن میں ہے لگا ہوا ہے جی. جی سسٹر نجمہ آپ کروا دیجیے. ہے نا کروں جی سسٹر نجمہ کروا اس کے دیجیے. روٹ لیٹر ہے آتا حمزہ کا کروائیے. تا. جی حمزہ. ہاں نیکسٹ اس کے روٹ انیلا لیٹر آپ ہے سے کرا. حمزہ تا اور یا. جی جی باب فعال سے ہے یہ. آتا یؤتی آتی مؤتن مؤتن اتاؤن. اب یہ نے حمزہ والا دیا. یہ حمزہ والا ہے. ٹھیک ہے یہ حمزہ والا کمزور ہے. کمزور ہے. حمزہ تا یا کمزور بھی ہے اور حمزہ والا بھی دونوں. اس میں کمزور حرف بھی ہے اور اس میں حمزہ بھی ہے. یہ کھڑی زبر اس لیے ہوئی کہ ایک حمزہ اس کے ساتھ باب افعال کا آ گیا اور ایک اس کے مادہ میں بھی حمزہ ہے. یہاں کوئی یہ دونوں حمزہ والے نہیں ہیں یہ والے. ٹھیک ہے یہ کمزور ہے یہ صحت مند ہے. یہ حمزہ والا بھی ہے اور کمزور بھی ہے. آتا یوتی آتی موتن موتن ایتا. ٹھیک ہے اس میں اس کا جو فائل ہے نا دو زیر والا بنتا ہے نا جو آخری میں حروف کمزور آتا ہے. جی جب کمزور والا آتا ہے تو حروف کیا اینڈ میں آتا ہے تو پھر اس کا اسم فائل دو جی زیر والا بنتا ہے. موتیون تھا ایکچولی تو وہ کچھ رولز اس پہ لگے تو وہ یا چونکہ کمزور حرف تھی وہ چلی گئی تو وہ ایک زیر اس کی اپنی ہوتی ہے ایک وہ جاتے جاتے اپنی زیر اس کی جگہ یا جب جاتی دی جاتی تو یہ دو زیر بن جاتا ہے. بہت ڈیٹیلز یہ تو نہیں آپ سے پوچھے لیکن یہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ دو زیر والا اسم فائل کیوں آ رہا ہے کیونکہ یہ اس کے اینڈ میں کمزور حرف آ رہا ہے. ٹھیک ہے یا آ رہا ہے. تو اس کا ہم نے یاد رکھنا ہے کہ جو اس طرح کے اسم فائل ہوتے ہیں ان کی وانون والی جمع بن جاتی ہے کیونکہ بیسیکلی وہ اس طرح سے نہیں ہے. جی سسٹر نیلا ہمیں نیکسٹ کرا دیں گی. تولیتم. ہاں جی تولا. سسٹر نیلا شہباز کروائیے. جی جی تا دال واو لام یا اس کا روٹ ورڈ ہے. جی تولا یا تولا تولا متولن متولن تولن. تولی تدبرہ کے پیٹرن پہ ہے تو ہم
फिर गया हाँ, अच्छी तरह से याद रखें। वल्ला युवल्ली वो डिफरेंट है, उसके साथ इसको हमने मिक्स नहीं करना, क्योंकि इसमें ये तशदीद नहीं है। साथ ही वल्ला में शुरू में आते हैं, लेकिन शुरू में इसके तान नहीं आता ना, ये तदब्बरा के जी जी पैटर्न है, जी जी इसलिए हमने याद जी रखना। बिल्कुल सिस्टर तफाउल अलवीना ने हाथ खड़ा किया हुआ था। सिस्टर आप हैं हमारे साथ? सिस्टर अस्सलाम अलवीना। वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। ये जी हाँ, अगला जो है सिस्टर आप हमें करवा दीजिए। ये इसके जी रूट वर्ड आराधा, हैं। आराधा जी, इसके रूट वर्ड्स हमें आइन बताइए जी। आइन जी, आइन रा और जाद, और ये असलमा बाब से है, के पैटर्न और है, ये शाबाश। बाब अफाल से है और असलमा पे है। आरजा, योरिस, योरिजू, उर्दू, शाबाश। आरिस, मोरिजुन, मोराजुन, एराजुन। इराज, उसने एराज किया। इराज किया या वो फिर गया, थैंक यू। तो ये बहुत सारे जो हैं हमारे, चार हम असलमा के बाप के और एक तदब्बरा के बाप के हमारा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस तरह से हम अपने ये हैं जो सारे टेबल्स रिवाइज करते जाते हैं। इनको रिलेट किया करें, जो जरा भी आपको शक वाला लगे उसका पूरा टेबल बनाने की कोशिश करें, ठीक है। तो इस तरह से देखें, क्योंकि अब हमने हर चीज इम्प्लीमेंट करनी है, उसको अप्लाई करना है जो कुछ हमने सीखा है। जब तक हम इसको बार बार पक्का नहीं करते रहेंगे तो फिर हमारी जितना हमने पढ़ा है वो सारे 3 क्यूसीज जो ज़ाया तो नहीं करने ना, उसी से तो हमें तर्जुमा करना सीखना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये सीख रहे हैं हम, और कितनी चीज़ें हम रोज़ाना रिवाइज कर लेते हैं। इसके साथ ही हमारा कुरान का हिस्सा ख़त्म होता है। तो अब हम ग्रामर का करेंगे, उससे पहले हम जो है एक दो सवाल आपके ले सकते हैं इससे रिलेटेड जो है, कोई किसी को कोई सवाल हो, कुछ पूछना हो तो आप पूछ सकते हैं, और बाकी सवाल हम फिर एंड में ले लेंगे। 2 सवाल अभी हम ले सकते हैं। जी पूछ लीजिए, किसी को कुछ पूछना है तो। एनी क्वेश्चंस? कोई सवाल नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह सब समझ आ गई। जी स्क्रीन आपको नजर आ रही है और मूव भी कर रही है। तो ग्रामर में सफ़ा 11 इशारा डी के साथ आज हम दो, अभी हम तस्निया की बात कर रहे थे, दो की सीखे सीखेंगे। ज़मायर के दो के सीगे कैसे बनाते हैं और फेल माजी के दो के सीगे कैसे बनाते हैं तस्निया, ये हम आज सीखेंगे। कुछ कुछ हमें पता है चीज़ें, हम कहीं पढ़ चुके हैं, और कुछ हम आज मजीद इंशाल्लाह सीखेंगे। तो हम सरफ सीखते हैं और नहव सीखते हैं ग्रामर में, ठीक है। सर्फ का आसान तरीन या छोटी तरीन जो डेफिनेशन आपको पता होनी चाहिए कि मुख्तलिफ जो अल्फाज हैं उनको लेके उनसे, सॉरी हरूफ जो हैं, हरूफ लेके, जैसे फा आइन लाम लिया, इन 3 हरूफ को हमने एक सांचे में डाला तो उससे हमने फाला बना लिया, दूसरे में डाला तो उससे यफलु बन गया, तीसरे में डाला तो फाइलुन बन गया, चौथे में डाला तो मफूलुन बन गया। तो ये इस तरह हम हरूफ से अल्फाज बनाते हैं। जो सारे हमने टेबल्स बनाए थे वो सब क्या था, वो सर्फ था, ठीक है। फिर अभी आप QC4 में हमने मोनस के सीखे पढ़े, फिर हमने 3 हरूफ वाले अफ़ाल के साथ पढ़े, फिर हमने ज़मीरों के मोनस के सीखे पढ़े, फिर हमने मजीद भी अफ़ाल के भी ज़मायर के का कल टेबल किया था अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज हम दो के सीखे जो हैं वो करेंगे, ठीक है, ज़मायर के साथ भी और माजी के साथ भी। मजहूल के सीगे हम 3 में भी पढ़ चुके हैं, दोबारा भी इंशाल्लाह पढ़ेंगे। इसी तरह से कारुमा का टेबल हम पढ़ेंगे और हासिबा की 6 चाबियां करेंगे। फिर हम इसमें मकान, इसम सिफ्त, इसम तफदील, इसम मुबालगा और जमा तकसीर, जमा तकसीर हम पहले पढ़ चुके हैं, लेकिन इसको भी हम डिटेल्स पढ़ेंगे कि मुख्तलिफ औज़ान, कितने औज़ान हैं जो इसके आते हैं। और ये सब भी हमें कुछ कुछ तारुफ है, लेकिन हमें मजीद पता चलेगा कि सिफ्त का के लिए क्या खास इस्तेमाल है। इसम मकान यानी जैसे मस्जिद है, मदरसा है, जहाँ पे कोई चीज़ बार बार जिस जगह से की जाए, तो ये खास स्पेसिफिक अल्फाज होते हैं। इसी तरह से कंपैरेटिव जब आ जाए तो इसम तफ्दील आ जाता है, फिर जिसमें बहुत शिद्दत पाई जाए तो वो मुबालगा आ जाता है। तो ये इंशाल्लाह हम सब कुछ पढ़ेंगे। उसके बाद जो नहव में मेनली हम क्या करते हैं कि जो अल्फाज बनाने हमने सीखे थे उनसे हम जुमला कैसे बनाएंगे, बामानी जुमला।
تو ابھی ہم QC4 کے اینڈ میں بنانا سیکھیں گے، جملہ اسمیہ بنانا سیکھیں گے. پھر آگے جا کے ہم یہ سیکھیں گے کہ کچھ ایسے الفاظ ہیں جو اگر فعل مضارع سے پہلے آ جائیں تو وہ اس میں کچھ تبدیلیاں کر، جیسے لا آ گیا، لا تفعل، تفعلو آنا چاہیے تھا نا. لم آ گیا، لم یفعل آ گیا، یعنی کہ یفعلو ہوتا ہے. پھر اسی طرح سے ہم نے دیکھا لی یفعلا آ گیا مدارے کے اینڈ میں، تو پیش آ رہا. تو یہ تبدیلیاں کہاں آ رہی ہوتی ہیں؟ فعل مضارع میں آ رہی ہوتی ہیں. ماضی میں ہم تبدیلی کر ہی نہیں سکتے، ہم بدل سکتے ہیں، اپنا ماضی نہیں بدل سکتے نا. تو یہ بڑی ہی پوشیدہ کچھ شرطیہ جملے آتے ہیں، وہ کیا چینجز لاتے ہیں. تو یہ سب کچھ جو ہے ہم انشاءاللہ تعالیٰ آگے آگے پڑھیں گے. اور پھر نحو میں جملہ جب ہم بناتے ہیں اس میں ہم یہ بھی سیکھتے ہیں کہ کہاں دو پیش آنی ہے، کہاں ایک پیش آنا ہے، کہاں زیر آنی ہے، کہاں زبر آنی ہے. تو اس طرح سے جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جب بھی حرف جر آتا ہے تو اس کے بعد ایک اسم آتا ہے اور اس کے نیچے زیر آتی ہے تو ہم کہتے ہیں یہ مجرور ہے. پھر ہم سیکھیں گے اس کی جوڑیاں بنتی ہیں، بڑا بہت انٹرسٹنگ ہے انشاءاللہ تعالیٰ آگے گرامر. اور پچھلی ہم ساتھ ساتھ انشاءاللہ جو ہم نے 3 سال تین مطلب QCs میں محنت کی ہے ان کو ہم ساتھ ساتھ جب ہم قرآن پاٹ پڑھتے ہیں ہم اس کو ریوائز کرتے جاتے ہیں، اس کی امپلیمنٹیشن دیکھتے ہیں تاکہ ہمیں وہ چیزیں مزید پکی ہو جائیں اور ہمیں قرآن پاک کا ترجمہ سمجھنے میں مزید جو ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ اس سے مدد ملے گی. تو پچھلے سبق میں ہم نے کیا سیکھا تھا؟ مؤنث ضمائر سیکھے تھے اور جو ہے مؤنث کا فعل کا ٹیبل ہم سے. آج ہم کیا سیکھیں گے؟ دو کے سیکھیں. اب وہ دونوں اور آپ دونوں، میں اور ہم کے لیے کوئی دونوں کا نہیں ہوتا، اس میں وہی جو ہے اگر آپ دونوں کا کوئی سوال ہم کریں گے تو جواب وہ ہم والا ہی آئے گا، اس میں کوئی دو کا سیکھا نہیں آتا، اس میں اور ہم ہی ہے. لیکن وہ دونوں جیسے ہوا تھا اور ہم تھا تو ساتھ ہما بھی آ گیا، ٹھیک ہے. اسی طرح انتا آ گیا تو انتم تھا تو انتما بھی آ گیا. تو ان کے دونوں میں ہم دو کے سیگے بھی سیکھتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ کیسے سیکھیں گے. ہم نے مذکر کے ضمائر سیکھے تھے ہوا، ہم، انتا، انا، انتم، نحن. اب ہوا کا مطلب ہے وہ ایک مرد، ہما کا مطلب، ہم کا مطلب تھا وہ سب. ظاہر ہے جب میں دایاں ہاتھ استعمال کروں تو مذکر کے لیے وہ سب بات. دو کے لیے ہم کہیں گے ہما اور 2 انگلیوں سے اشارہ کریں گے، ہما وہ 2 مرد. انتا آپ ایک مرد، انا میں ایک مرد، انتم آپ سب مرد. پھر اگر ہم انتما 2 سے اشارہ کریں گے تو انتما، یعنی اب اس میں ہوا کیا ہے کہ جمع والے کے آگے صرف ایک الف کا اضافہ لگ گیا. 2 کے سیغے بنانے کے لیے جمع کے سیغے کے آخر میں الف مد کا اضافہ کر دیا جاتا ہے. الف مد کا مطلب ہے وہ الف جس سے پہلے والے حرف پہ زبر ہو. یہ تجوید کا قاعدہ آپ سب کو پتہ. تو ہوا، ہم، ہما، انتا، انتم، انتما. نحنو ہی استعمال ہوتا ہے ہم دونوں کے لیے بھی، ہم دو یا ہم سب دونوں نحنو ہی استعمال کریں گے. تو اس کے لیے کوئی اور لفظ نہیں ہے. تو صرف 2 نئے لفظ ہم نے اس میں سیکھنے. ٹھیک ہے، آ گئی سمجھ میں بات؟ آسان بات جی ہے. صرف اس کے ساتھ جمع والے کے ساتھ ہم نے الف ایڈ کر دیا، لیکن نحنو کے ساتھ ہم کچھ بھی نہیں ایڈ کرتے. وہ نحنو ہم دونوں ہو یا ہم سب ہو، اس کے لیے ہم نحنو ہی استعمال کریں گے. ٹھیک ہے. تو ضمائر میں آ گیا ہما وہ دونوں، انتما آپ دونوں. 2 کے سیغے بنانے کے لیے ٹپ کیا ہے کہ جمع کے سیغے کے آخر میں الف مد کا اضافہ کر دیا جائے، اور اگر واو نون ہو تو اس کو الف نون کر دیا جائے. جیسے مسلمون ہے تو اس کے بعد مسلمانی، نون کے نیچے زیر آ جاتی، مسلمانی، وہ 2 مسلمان. مسلمون، مسلمون، مسلمانی. اگر ہم میں سوال پوچھوں من ہما تو کیا جواب دیں گے؟ یعنی وہ دونوں کون ہیں؟ ہما مسلمانی، وہ 2 مسلمان، 2 مسلمان ہیں. یعنی واو نون کی جگہ الف نون لگا دیں گے، نون کے نیچے یہاں زیر آ جاتی ہے. یہ امپورٹنٹ بات ہم نے یاد رکھنی ہے. ٹھیک ہے، یعنی الف کا اضافہ کیا یہاں پہ واو کی جگہ پہ،
नून एज इट इज रहा, लेकिन उसकी हरकत बदल गई, उसके नीचे जेर आ गई। मन हुमा का क्या जवाब देंगे? हुमा मुस्लिमान। मुस्लिमान। अगर मैं पूछूं मन अंतुमा, नहनु मुस्लिमान। नहनु नहनु मुस्लिमान। मुस्लिमान। वेरी गुड। तो आपने नहनु याद रखा कि इसका जवाब नहनु हमें मुस्लिमान। नाहनों से देना है। ठीक है, तो अंतुमा का जवाब हम नाहनों से ही देते हैं, उसके लिए नहनु कोई से। अलग लफ्ज नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह। एक दफा दो लोग इसको रिवाइज कर लें, एक सवाल पूछ ले, एक जवाब दे दे, ताकि समय पक्का हो जाए। जी कोई से दो। हाँ जी सादिया, आप सवाल कीजिए और डॉक्टर रुबीना आप जवाब दीजिए। जी सादिया मन सवाल हुमा, करें। हुमा मुस्लिमान। मन मुस्लिमानी अंतुमा, कहना है, मुस्लिमानी कहना है बेटा, मुस्लिमानी। मुस्लिमानी, जेर याद रखेंगे। शाबाश, अगला पूछो। मन अंतुमा, जी डॉक्टर नहनु अफशी, मुस्लिमानी। जी सिस्टर अफशीन हाफिज का इसका जवाब दें, मन अंतुमा का। सिस्टर नहनु मुस्लिमानी। नहनु मुस्लिमानी, तो नून के नीचे जेर है, और अंतुमा का भी के लिए नहनु, हम दो या हम सब, एक ही नहनु ही इस्तेमाल होता। ठीक होगी, तो आसान बात है, लेकिन हम इसको इंशाल्लाह याद रखें। अल्हम्दुलिल्लाह। मजीद हम बोलचाल कर लेते हैं ताकि हमें जो है और पक्का हो जाए। जी मैं सवाल करती हूँ, सिस्टर अफशीन जवाब दिए। मन रब्बुहुमा, रब्बुहुमुल रब्बुहुमुल्लाह, रब्बुहुमुल्लाह, उन दोनों का रब अल्लाह है। मन रब्बुकुमा, रब्बनल्लाहु। वेरी गुड। फिर रब्बुनल्लाह, जैसे नानो आया तो ना उसी तरह से आ गया। इसका हम जो हम सब के लिए इस्तेमाल करते हैं, वही हम दोनों के लिए इस्तेमाल करते हैं। शाबाश, बस यही इंपॉर्टेंट बात थी ना जो हमने याद रखी। अल्हम्दुलिल्लाह। अब फेल माजी से दो के सीधे कैसे बनाएंगे? बड़ा इंटरेस्टिंग है, बहुत आसान है। हम कहते हैं फाला उसने किया, फाल उन सब ने किया। अब फाला, वही अलिफ मद का इजाफा कर लीजिए। उन और दोनों ने अलिफ किया। जो है उसको से अलिफ से बदल लें, यानी अगर ये मौजूद है, ना मौजूद तो ऐड कर लें। तो फाला, या वैसे इसवी यूं भी याद रख सकते हैं कि फाला के साथ आप एक अलिफ ऐड कर लें, वाहिद वाला जो है उसने किया। फाला, अब ये उन इसमें दोनों ने वही किया। कल की तरह हमने जबर वाला फाला उसने किया, फाला उन दोनों ने किया, फालू उन सब ने किया। इसी तरह से फालता आपने किया, फालतुम आप सब ने किया, फलतुमा आप दोनों ने किया, फलतुमा आप दोनों ने किया। एक्चुअली ये जमा के बाद बताते हैं ना, तो वो इसलिए ये बात कर रहे हैं कि वाव अलिफ के वो रिप्लेस करना है आपने ये अलिफ के साथ, सबर के साथ। ठीक है, फाला, फाल, ये तो बिल्कुल आसान है। फालतुम था तो फलतुमा, साथ अलिफ का इजाफा हो गया, अलिफ मत का, ये सिंपल। और फालना को हम दोनों एज इट इज। हम दोनों ने किया या हम सब ने किया, तो एक ही लफ्ज है इसके, हम दोनों के लिए अलग से कोई लफ्ज नहीं। सिर्फ यहाँ पे उन दोनों ने किया और आप दोनों ने किया, उनके लिए हमने फाला, फालतुमा, फाला, फालतुमा, फालना के लिए कोई और नहीं, फालना ही रहेगा। ठीक है, तो दो हमने जो है अल्फाज तस्निया के या दो के लिए हम इसमें सीखते हैं। ये देखिए ना, जैसे हुमा था, रब्बो हुमा था, तो फाला माजी का ही आ गया, उन दोनों ने किया। फालतुमा आप दोनों ने किया, हम दोनों ने किया, फालना उसको वैसे ही रखना। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट बात। बोलचाल करते हैं, दो लोग आ जाएं, एक सवाल पूछेगा। कौन कौन करेगा? हाथ खड़े कर लें, बता दें किस किस ने करना है। जिन्होंने नहीं पहले किया प्लीज। जी सिस्टर शुजीला आप सवाल पूछेंगी, और नया जिसने नहीं, पर पहले ही लोग हैं जो कर रहे हैं। सिस्टर इकरा जावेद जवाब देंगे। अलवीना, जी मैम। सिस्टर अलवीना आप दे दें, या
सिस्टर अलवीना मैं आप दे दें, चले आप ही दे दें, कर लें, जल्दी से कर लें, तो दो और अगले भी करवा लूंगी, सबसे करवा लूंगी। हाथ रखिए तो करवा लेते हैं, चलें। जी। हल फ़अला नाम फ़अला, नाम फाला, हल फल तो माँ, अच्छा नहीं सॉरी आप, फ़अलतुमा, नअम नह फअलना। फ़अलना, फलना, फलना आ जाता है ना, हम फ़अलना। फेल की बात कर रहे हैं जी, शाबाश। तो ये याद रखें, जैसे नहनो आया उसी तरह से टेबल में फिर ना वाला सीगा आता है, जमा मुतकल्लम वाला सीगा, ठीक है, हमने ये याद रखना। जी अब पूछिए सवाल, मैं हल पूछूं? फ़अला चलें आप ही कर लें। हल फअला खैरन, नअम फअला खैरन। हल फअलतुमा खैरन, हल नाम फअलना फ़अलना नाम खैरन। खैरन, फ़अला, पालना है, बस ये इंपॉर्टेंट बात है, अब आपको याद रख, नाम फ़अला। अब आपको याद रहा कि दो के लिए हम ऐसे करेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये एकदम फिर दोबारा से इसको रिपीट आप कर लें, डॉक्टर समीना आप सवाल कर लें, और डॉक्टर अनीला शहबाज जवाब दे दें। जी आप लोगों के हाथ खड़े हैं, हाथ नीचे कर लें, इसको दोबारा कर लीजिए। हल हल फ़अला फ़अल, खैरन, नाम फ़अला खैरन, हल फ़अलतुम खैरन, नाम फ़अलना खैरन। वेरी गुड, तो बिल्कुल आसान है। अब फाला की हमने बात की, बस फर्ज किया कि यहाँ होता नसारा, तो उससे क्या बनाएंगी दो का सीगा, नसरा, नसारा, अलिफ लगा देंगे, बस नस अलिफ नसरा, लगा देंगे, नसरा। नसरा, नसरा नसारा, तुमा, नस नसरा, नसर तुम, नसर, नसरना, नसरतुमा, नसर तुमा, नसरतुमा, नसर नसरना। तुम, ठीक है। इसी तरह से दाराबा से आप कर सकते हैं, दाराबा से क्या बनाएंगी, दराबा, दरबा, दराबा और दरबा, दरबतुमा, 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 सामिया, दरब, सामिया से क्या बनाएंगी, समिया, समिआ, समिया, समिअतुमा, समीतुमा, समीतुमा, समीतुमा। बस ये आपने याद रखना है कि हमने क्या चेंज इसमें करना है, और सिर्फ दो, दो वाले वो दोनों और आप दोनों, इनके लिए बनाना है, ठीक है। हम दोनों के लिए वही होता है जो हम सब के लिए इस्तेमाल होता है, या नहनो जी, होगा या वो ना वाला जमा मुतकल्लम वाला सी का इस्तेमाल होगा। तो अगर आप अपनी बुक में देखें तो उन्होंने नीचे और भी लिखे हुए हैं इसी तरह से बाकियों के, कि इसमें आप जो कम से कम बाकी के तीन जो मेन बाब हैं उनका एक एक किसी का बना के उसमें लिख ली। बुक के अंदर भी टेबल बना हुआ है, खाली जगह बनी हुई है, उसके अंदर सारे टेबल नसरा से जैसे बना लिया, दराबा से बना लिया, समिया से बना लिया, ठीक है। तो कोई कोई मुश्किल बात नहीं है उसका, वाहिद का लिख लें, जमा का लिख लें, और उसके बाद तस्निया का लिख लें, तीनों तीनों लिखें सीखे, फिर आपको इंशाल्लाह गलती नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये सीख लिया कि दो के लिए अरबी जबान में अलहदा से अल्फाज होते हैं जिसको हम कहते हैं तस्निया। तो ज़माइर में भी तस्निया होता है और इसी तरह से अफ़आल में भी तस्निया होता है। तो आज हमने माजी के जो हैं सीखे, उनका हमने जो है तस्निया बनाना सीखा, और हमने ये सीखा कि सिर्फ उसने किया, उन सब ने किया, उन दोनों ने किया, तो दोनों उन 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 दोनों ने किया है उसका हम बनाएंगे, कि आपने किया, आप सब ने किया, तो आप दोनों ने किया, उसके लिए भी नया लफ्ज है। मैंने किया, हमने किया, हम दोनों ने हम किया और लोग हमने किए के लिए वही लफ्ज जो ना वाला हमारा सीगा आता है जमा मुतकल्लम का, वही हम इस्तेमाल करते हैं। ठीक हो गई बात, तो जी। अल्हम्दुलिल्लाह हमने तस्निया भी बनाना सीख लिया। इंटरेस्टिंग है, कोई मुश्किल बात नहीं है। तो हमेशा इस बात को याद रखें, कभी भी ये आपने बात नहीं भूलनी कि आपको अल्लाह ताला ने मुंतखब किया है कि आप उसका कलाम जो है उसको इंशाल्लाह सीखते जाएंगे। और अपने लिए दुआ कीजिए, रब्बी जितनी इल्म, अपने साथियों के लिए भी दुआ करें कि अल्लाह कुरान की क्लास में कुरान सीखने में हमारी मदद फरमा। तो कम से कम दो तिलावत के होमवर्क है, 10 मिनट आप मुसहफ से पढ़िए, 10 मिनट अपने हाफजे से, और किताब से पढ़िए, जो PDF स्लाइड्स भेजते हैं उनसे पढ़िए, वीडियो देखिए, सुनिए,
اپنے ساتھی ضرور بنائیں کہ ایک ساتھی کورس کی باتیں کریں، ایک دوسرے کو ٹیبل سنائیں، چیزیں سنائیں، ریوائز کریں، نماز میں مختلف صورتوں کی تلاوت کریں۔ جی کسی کا کوئی سوال ہے تو سوچ لیں۔ اے اللہ ہمیں قرآن پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے، پھیلانے اور یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک جزاک اللہ اللہ خیرا خیرا کثیرا، کثیرا۔ جزاک اللہ خیرا۔